देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिता सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। खुद को यकीन दिलाने की चाहे कितनी ही कोशिश कर लूँ, लेकिन हकीकत यही है कि आइन की रूह पर हमला हो चुका है और नए ढांचे जिन बुनियादों पर तामीर हो रहे हैं वो आइन के मज़ार पर खड़े हैं। और जो हम अदालती चोगे पहनते हैं वो महज रस्मी लिबास नहीं है, और तारीख गवाह है कि अक्सर औकात ये लिबास खामोशी और बेअमली की अलामत बन गया है। ये अल्फाज सुप्रीम कोर्ट के मुस्ताफी होने वाले चीफ जस्टिस अतर मिन उल्लाह के उस इस्तीफे के तहरीर के हैं जो उन्होंने 27वीं आईनी तरमीम का हिस्सा बनने के बाद सदर ममलिकत को लिखा था। उनके अलावा जस्टिस मंसूर अली शाह ने भी इस्तीफा दिया है, जिन्होंने लिखा कि 27वीं आईनी तरमीम के तहत अदलिया को हुकूमत के मातहत कर दिया गया है। पाकिस्तान के आईनी ढांचे में एक निहायत अहम और दूरस असरात रखने वाली 27वीं आईनी तरमीम, जिसके मरकज में मौजूद है अदलिया का किरदार, उसकी खुद मुख्तारी, उसकी साख्त और उससे मुतालिक होने वाली मुमकिन इस्लाहात। ये तरमीम पाकिस्तान के अदालती निज़ाम में ऐसी तब्दीलियों की निशानदेही करती है जो मुस्तकबिल में अदालतों के काम करने के तरीके, जजेस की तकर्रुरी के तरीक़ेकार और अदालती इख्तियारात की हदबंदी पर बराह रास्त असर डाल सकती हैं। इस हवाले से सलमान अकरम राजा ने जो कहा, आइए वो सुनते हैं। आईनी एक बेंच बनाना था या आईनी अदालत बनानी थी, भारत में भी किया उन्होंने तरमीम के जरिए। उन्होंने ये कहा जो 5 सीनियर मोस्ट जज हैं वो आईनी बेंच हुआ करेंगे, जो भी 5 सीनियर मोस्ट हों। उन्होंने नहीं कहा कि वजीर आजम चुन के लगाएंगे फलां फलां और फलां को अपनी जेब से, एक प्रोसेस बना दिया। 27वीं आईनी तरमीम के गिर्द पैदा होने वाली गुफ्तगू का सबसे अहम पहलू यही है कि अदलिया को किस हद तक खुद मुख्तार होना चाहिए और क्या तजवीज़ करदा तब्दीलियां इस आज़ादी को तक़वियत देंगी या कमज़ोर बनाएंगी। बात यहाँ तक रुकने वाली नहीं है और एक आईनी तरमीम आने वाली है जिसमें कहा तो ये जा रहा है कि बल्दियाती इदारों को इख्तियारात दिए जाएंगे। एमक्यू अपने इस हवाले से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और कराची का हिस्सा भी मांगा। मुस्तफ़ा कमाल का बयान सुन लेते। ये स्ट्रेट फॉरवर्ड 850 अरब रुपए की कैलकुलेशन है। हमें इस साल ये पैसे मिलते, ये हमारे कानून में लिखा हुआ है। हमें मिलते थे पहले वो पैसे उठाकर, सारे पैसे उठाकर वफाक जो है वो वजीर आला को दे रहा है और वो वजीर आला आगे आज 800 अरब रुपए के बजाय हमें इस कराची को 100 अरब रुपए भी नहीं मिला। आप इस 27वीं तरमीम 28वीं तरमीम में इस लोकल बॉडी के रिफॉर्म के चैंपियन बने, जैसे आज आप 18वीं तरमीम के चैंपियन बनते हैं। इससे आप मजबूत होंगे, किसी का नुकसान नहीं है, सबका फायदा है। अब सवाल ये है कि 28वीं तरमीम में क्या होने वाला है, क्या सन की तकसीम होगी, क्या एमक्यू और पीपल्स पार्टी में तनाव बढ़ेगा। साथ साथ आपको ये भी बताते चलेंगे आज़ाद कश्मीर की असेंबली में भी तब्दीली की लहर चल पड़ी है। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक-ए-दम एतमाद कामयाब हो गई। पीपल्स पार्टी के नामजद करदा फैसल मुमताज़ राठौर आज़ाद कश्मीर के 16वें वज़ीर आज़म होंगे। सवाल यह है कि कामयाबी पीपल्स पार्टी के मुल्क भर में कम बैक की जानिब क्या इशारा है। दूसरी जानिब दहशतगर्दी एक संगीन मामला है जिसके ताने बाने अफगानिस्तान से जा मिलते हैं। अफगान से जमीन से मुसलसल पाकिस्तान को निशाना बनाया जा रहा है। पाक अफगानिस्तान मुज़ाकरात के लिए हाथ भी बढ़ा चुका है मगर वहां से कोई खास रद्द-ए-अमल नहीं आ रहा। इस हवाले से पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने जो कहा, आइए वो सुनते। ज़बानी कलामी मानने को तैयार हैं कि हमारी सरजमीन से दरअंदाजी होती है, पाकिस्तान के अंदर खून खराबा हमारे लोग जाके करते हैं वहाँ पे, लेकिन वो एग्रीमेंट में नहीं डालने के लिए तैयार। ये मैं आपको एक ऐसे दूसरी अब बात बता रहा हूँ, लेकिन मेनली ये चीज़ है, इसकी रिफाइनमेंट किस तरह हो सकती है, उसके तरीके ढूंढे गए, लेकिन उन पे वो एग्री नहीं करते। वो कहते हैं ये हम एडमिट नहीं करेंगे, इन राइटिंग नहीं एडमिट करेंगे। वर्बली आप बिल्कुल एडमिट करते हैं, बार बार एडमिट करते हैं। अब सवाल ये है कि इसका इख्तिताम क्या होगा, क्या हालात टेबल पर ही हल हो जाएंगे। हम एक बार फिर से किसी पड़ोस के साथ जंग करने जा रहे हैं। और एक अहम बात यह भी है कि माजी के वजीर आजम कहते थे कि इंडिया का प्राइम मिनिस्टर मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा, हम इंतज़ार में। आज ख्वाजा आसिफ कह रहे हैं इस वक्त
جو ہے وزیر دفاع خواجہ آصف یہ کہہ رہے ہیں، حال کے جو وزیر دفاع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی افغانستان ہم سے بات نہیں کر رہا. یہ پاکستان کی سچویشن ایسی کیوں بن جاتی ہے کہ جو بھی حکومت آتی ہے کوئی نہ کوئی جو ہے وہ فون نہیں اٹھا رہا ہوتا یا باتیں چل رہی ہوتی ہیں. اسی سب پہ بات کریں گے. میرے ساتھ سب سے پہلے موجود ہیں لطیف کھوسہ صاحب ہیں، ممبر قومی اسمبلی ہیں، سینئر ممبر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. ان کو خوش آمدید کہوں گی. بہت شکریہ لطیف کھوسہ صاحب آپ کا. میرے ساتھ سیاح ارشد صاحب ہیں پاکستان پیپلز پارٹی سے، اور آصف ترنیم صاحب ہیں ممبر قومی اسمبلی ہیں میرے مسلم لیگ نون سے. بہت شکریہ. لطیف کھوسہ صاحب آپ کی طرف آؤں گے. کھوسہ صاحب 27ویں ترمیم ہو گئی اور میں نے وہ پورا بیان بھی پڑھا، شروع میں وہ الفاظ پڑھے جو کہ جسٹس اطہر من اللہ کے تھے کہ جس میں انہوں نے لکھا کہ خود کو یقین دلانے کی چاہے کتنی کوشش کر لوں لیکن حقیقت یہ ہے کہ آئین کی روح پر حملہ ہو چکا. نئے ڈھانچے جن بنیادوں پر تعمیر ہو رہا ہے وہ آئین کے منافی ہیں اور آئین کے مزار پر کھڑے ہیں، اور جو ہم عدالتی چوکے پہنتے ہیں وہ محض رسمی لباس نہیں بلکہ تاریخ گواہ ہے کہ اکثر اوقات یہ لباس خاموشی اور بے امنی کی علامت بن گیا ہے. آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بھی یہی کچھ لکھا ہے اور یہی اظہار کیا ہے. انہوں نے مخدوم علی خان صاحب جو سابقہ اٹارنی جنرل بھی تھے اور سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں، انہوں نے بھی انہی خیالات کا اظہار کیا جب انہوں نے جوڈیشل کمیشن سے مستعفی ہوئے. تو یہ تو وکلاء کی بھی یہی ہم خیال ہے کہ یہ تو آئین پر ایسا کاری ضرب لگائی ہے کہ اس کے ایک ستون کو گرا دیا ہے اور یہ تو 73 کا آئین منہدم کر دیا ہے. دیکھیں جب آپ نے عدلیہ کو ماتحت کر دیا ایگزیکٹو کے تو پھر باقی کیا رہ گیا؟ جس معاشرے میں جس ملک میں منصف جو ہے وہ حکومت خود نامزد کرے اور تعینات کرے تو پھر کس نے حکومت اور حکومتی کارندوں کے خلاف نازش میں کون شہری بیچارے کو کیا اس کو انصاف ملے گا اور کیا اس کو ریلیف ملے گی؟ تو ظاہر ہے کہ پھر معاشرے کا جو شیرازہ بکھر چکا ہے وہ پھر ایسی شکل میں آئے گا جو بنگلہ دیش میں سزائے موت ہوئی ہے حسینہ ماجد کو 5 کاؤنٹ پہ. پھر جب یہ حکومت جائے گی تو پھر ان کا بھی محاسبہ ہوگا. بھلے جنہوں نے استثناء اپنے آپ کو کروا لیا شاید وہ تو بچ جائیں لیکن باقی بہت سارے ہیں اور جو مستثنا نہیں ہے اس سے. اور ویسے بھی جب یہ 26ویں ترمیم جائے گی اور 27ویں ترمیم جائے گی تو پھر تاریخ تو بڑی ظالم ہوتی ہے، وہ تو ہر ایک کا محاسبہ کرتی ہے اور تاریخ کے کٹہرے میں کوئی بھی جو ہے وہ ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، آئین سے کھلواڑ کرتا ہے، ملک کی جمہوریت سے جو ہے مذاق کرتا ہے تو پھر عوام کو وہ کیڑا مکوڑا سمجھتا ہے تو پھر اس کا تو محاسبہ یقیناً ہوتا ہے اور تاریخ لے گی. اور آپ دیکھیں کہ حسینہ کی جبلت جو ہے 15 سالہ وہ بھی اس کے اپنے جو ہے سامنے آئی ہے. جتنا اس نے ظلم کیا تھا بنگلہ دیش میں اور جتنی اس نے جو ہے قتل و غارت گری کی تھی وہ اس کو آج جو ہے سزائے موت ہوئی ہے. اور اب دیکھتے ہیں بھارت اس کو ایکسٹراڈائٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے لیکن بہرکیف ایک عبرت کا نشان تو بنا دیا نا اس خطے سارے میں، ریجن سارے میں جو ہے وہ ایک مثال بنا دی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی عدالتوں نے جو ہے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے جس کا دور رس نتیجہ ہوگا نہ صرف بنگلہ دیش کی سیاست پر بلکہ سارے خطے کی جو ہے سیاست پر جو ہے اس کا اثر ہوگا. اچھا یہ بھی بتائیں لطیف کھوسہ صاحب، چلے یہ تو بات ہو گئی نا، اب یہ بتائیں نا اب 27ویں ترمیم ہو گئی، اب 28ویں ترمیم کی گونج ہے. آج مصطفیٰ کمال صاحب ایک پریسر کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی 18ویں ترمیم آ کے رہے گی اور اس میں کیا سندھ کی تقسیم ہوگی کیونکہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ تناؤ بڑھ رہا ہے. اس جو پریسر وہ کرتے ہیں اس کا جواب شرجیل نامے میں دیتے ہیں کہ سندھ کی کوئی تقسیم نہیں کر سکتا، کوئی پاور نہیں ہے جو تقسیم کر سکتی. تو یہ جو ایڈمنسٹریٹو جو یونٹس ہیں یا جو مزید صوبوں کی بات بنانے کی ہوتی ہے ہمیشہ، کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں 26ویں ترمیم میں بھی ایک جماعت کو انہوں نے جو ہے چکر دے کے بے وقوف بنایا تھا اور جے یو آئی اور مولانا فضل الرحمان تو ببانگے دوہل کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے. اور وہ کہاں گئی 26ویں ترمیم؟ اتنی ہی صورت سے جتنی صورت سے بنی تھی 26ویں ترمیم اتنی ہی تیزی سے اسے منہدم کر کے اور 27ویں لائی گئی. اب 28ویں کی تیاریاں ہیں
ظاہر ہے इसमें आपको पता है कि 3 जमातों का जो है वो शदीद अपने तहफ़्फ़ुज़ात थे। एक तो जो है जिस तरह आपने अभी किया कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कहा किसी का बाप भी नहीं इसको छेड़ सकता। अब आप देखें कि उसी का बाप छेड़ेगा इसको, और अपने ही हाथों से वो जो है 28वीं तरमीम को मंजूर करेंगे। सदर मोहतरम उनके वालिद साहब जो है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के, जिन्होंने इतनी बड़ी बढ़त मारी है। और दूसरी बात ये है कि MQM का जो ये था अपना क्या नाम है कि जी बलदियाती निज़ाम को किया जाए, और बलदियाती निज़ाम में जाहिर है कि अगर आप उनको जो है फाइनेंशियल पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव एम्पावरमेंट नहीं करते तो आर्टिकल 140A की जो है रूह मजरू होती है, आइन की मजरू हुई है। और वहाँ जाहिर है कि पीपल्स पार्टी बहुत ज़्यादा जो है वो मुज़ाहमत करेगी, लेकिन किसने सुननी है उनकी बात। जब मुक़्तदर हल्के चाहेंगे तो वो सब कुछ होगा। और इसी तरह ANP का जो तहफ़्फ़ुज़ात है वो भी उस पर आपको पता ही है कि कौन जो है उस पर मुज़ाहमत करेगा, क्योंकि वो ANP के साथ भी जो कुछ हुआ है वो भी सबके सामने है। तो सब मेरा ख्याल में 28वीं तरमीम तो आया चाहती है, बल्कि तैयार है ऑलरेडी। 8 सूबे बनाने जा रहे हैं, ये 8 सूबे बनाने जा रहे हैं, NFC अवार्ड को रोल बैक करने जा रहे हैं, और ये जो है ज़्यादा अपनी गिरफ्त मजबूत करके जो इस्तीफा देता है ये कहेंगे भले आप पीपल्स पार्टी जाती है तो जाए भाड़ में, और ये फिर वो अडियाला जेल में पहुंच जाएंगे। और इसी तरह जो भी मज़ामत करेगा वो अडियाला जेल उसकी जो है वो, और जिसने भी किसी के लिए गड्ढा खोदा है वो खुद उसमें गिरा है। तो ये एक एक करके आप देखेंगे कि सारे अडियाला जेल में ही जाएंगे। ये और ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं क्या तो लतीफ खोसा साहब? ये प्रेडिक्शन कर रहे हैं, ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं? नहीं, मैं अपना सियासी तजिया बता रहा हूँ जो अच्छा। मुक़्तदर हल्के किया करते हैं। अच्छा। और अब उनका जो है जाहिर है उन्होंने अपना तो इस्तिस्ना करवा लिया है, ताहयात करवा लिया है, इसलिए वो इनको तो बिल्कुल जो है वो एक तरफ करेंगे ही ना, यकीनी बात है। क्योंकि इस तरह से तो कोई चल किसी नहीं को सकता स्पेयर है। नहीं करेगा। आप कहते हैं ठीक हो गया है। लेट मी गो टू सेंटर ज्ञानचंद साहब, पीपल्स पार्टी से ज्ञानचंद साहब। हाँ जी, आप लोग बहुत शोर शराबा कर रहे हैं जी, सूबे नहीं बनने दे रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट ना बनने की बात कर रहे हैं। क्यों भाई, वजह क्या है? गवर्नेंस को बेहतर करने के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट होने चाहिए। मुस्तफा कमाल साहब ने कहा कि होगा 28वीं तरमीम में होगा, और नहीं हुआ तो लतीफ खोसा साहब बता रहे हैं जी, एनालिसिस कर रहे हैं अपना पॉलिटिकल के, सब जाएंगे अडियाला जी। देखें, लतीफ खोसा साहब तो हमारे सीनियर रहे हैं और बड़े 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 पाए के लॉयर हैं, उनके बातों पे कमेंट करना तो मैं मुनासिब नहीं समझता। लेकिन लतीफ खोसा ही शायद उस तरमीम में 18वीं तरमीम में थे जब पार्लियामेंटी एक कमेटी को अख्तियारात थे कि जजेस के लिए कोई भी रिकमेंडेशन जुडिशल कमीशन से या सुप्रीम कोर्ट से आएंगे, उनमें से किसी को भी वो पार्लियामेंटी कमेटी सरेंडर रद्द कर सकती है। तो वो को तरमीम लेके आए खोसा साहब, तो शायद पीपल्स पार्टी उस पर भी देख सकती है। तो अभी क्या हुआ है, मेरे ख्याल में कुछ नहीं हुआ है। बाकी MQM का ये चलता रहता है कि भाई हम ये करेंगे वो करेंगे। जब भी इनका कोई इशू नहीं मिलता है तो सिंध की तकसीम की बात करना शुरू कर देते हैं। जो सिंध का बच्चा वो उर्दू बोलने वाले भी हैं, तो MQM ठीक है अच्छा खासा वोट रखती है, लेकिन ये उर्दू बोलने वाले की नुमाइंदा जमात नहीं है। ये अक्सर जमात तो वहाँ की हो सकती है, लेकिन बाकी उर्दू बोलने वाले सिंधी, पठान, बलोच जो भी सिंध में रह रहे हैं वो सिंध की तकसीम नहीं चाहते हैं, इसलिए ये नहीं हो सकती। जहाँ तक लोकल बॉडीज का इशू है तो वो मेरा ख्याल है कि कॉन्स्टिट्यूशनली प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, उसमें जो भी तरामीम MQM को चाहिए वो गवर्नमेंट को दे दे, वहाँ पे बैठे डिस्कस करें। हम तो हर किसी को वेलकम करते हैं, हर किसी का पॉइंट ऑफ व्यू सुनते हैं। हो सकता है कोई अच्छी तजवीज़ हो, अगर कोई अच्छी तजवीज़ होगी तो यकीनन उसमें पीपल्स पार्टी गौर करेगी और पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करेगी। तो पीपल्स पार्टी ने कमिटमेंट की हुई थी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में कि हम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाएंगे। अभी भी क्या हुआ है,
صرف یہ ہوا ہے کہ جو 26ویں ترمیم میں ایک کانسٹیٹیوشنل بینچ بن گیا تھا، اس کو ابھی کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا دیا گیا ہے. اس کے علاوہ تو میرے خیال میں بھی کتنی بڑی تبدیلیاں نہیں آئی ہیں. اور جتنا شور مچایا جا رہا ہے 87ویں ترمیم، اس میں وہ چیزیں نہیں ہیں. شور مچانے کی جو چیزیں تھیں اس میں چیئرمین بلاول صاحب نے جیسے 18ویں ترمیم کو رول بیک کرنا یا اس کے کچھ حصوں کو واپس فیڈریشن کی طرف لے جانا یا NFC ایوارڈ میں جس طرح ترامیم لے کے آنا، ان کو تو سرین پیپلز پارٹی نے ہی رد کر دیا. اور چیئرمین بلاول بھٹو نے نیشنل اسمبلی میں کھڑے ہو کر کہہ دیا کہ بھئی ہم تو پراونسز جو ہیں وہ فیڈریشن سے کچھ لینے کے لیے کوئی بات آئے گی تو ہم بات کریں گے، اور دینے کے لیے ہم بات بھی نہیں کریں گے. تو یہ تو ایک کیٹیگوریکلی بڑا واضح الفاظ میں انہوں نے کہہ دیا. تو ہمارا موقف تو کلیئر ہے کہ پراونس آٹونومی پہ کوئی سودے بازی نہیں ہوگی، صوبوں کے وسائل کو کم کرنے کے لیے کوئی بات نہیں ہوگی. باقی سندھ کے بچہ کہتا ہے کہ سندھ کی تقسیم پہ ہم بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. کسی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہو کچھ بھی ہو ہم اس پہ سوچنے کے لیے تیار نہیں. تو اور کون ہوتے ہیں جو سندھ کی اس کو کہیں ایڈمنسٹریٹو سندھ میں کون سے ایشوز ہیں جو ان کو ڈیل کرنا نہیں آتے. ہمارے یہاں ایک ہی قوم رہتی ہے، سندھی قوم رہتی ہے، اس میں کچھ اردو بولنے والے آئے ہیں، وہ بھی ان میں سے بھی کافی لوگ ہمارے سندھی ہو چکے ہیں، سندھی بولتے ہیں گھر میں، ان کی رشتہ داریاں بھی باقی یہ مکس اپ ہو چکے ہیں. باقی صوبوں سے بھی آئے ہوئے لوگ ہیں، وہ بھی ان کو پہلی جب بات تو ان کو رائٹ نہیں بنتا ہے کہ کسی اور صوبے کا معاملات میں یا اس کے مستقبل کے حوالے سے بات کریں. لیکن اگر وہ بھی نہیں چاہتے ہیں، پٹھان بھی نہیں چاہتے ہیں، پنجابی بھی نہیں چاہتے ہیں. باقی سرائکی اور پنجابیوں کا ہے، اس میں تقریباً سب پارٹیز چاہ رہی ہیں کہ بھئی ان کا ایک الگ سا، ان کی زبان الگ ہے، ان کے علاقے کے صوبے سرائکی ڈسٹریبیوٹ کیے ہوئے. یہ یہاں پہ تو اس قسم کی کوئی بات نہیں. حیدرآباد بھی ہمارا ہے، کراچی بھی ہمارا ہے، وہاں پہ پاپولیشن کا بھی جو اگر ریشو دیکھا جائے کوئی اتنا ڈفرنٹ نہیں ہے. تو یہ ایک خامخواہ کی نفرتیں پھیلانے کا کوشش کی جا رہی ہے جس میں سندھ کے لوگ نہیں آئے گے. جی اچھا، خواہ پھیلائیں. چلیں میں واپس لطیف خوضر صاحب کی طرف جاؤں گی. لطیف خوضر صاحب، ایک چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اب 27ویں ترمیم ہو گئی کوئی، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ اس کے اوپر بھی تحریک نہیں چلی. 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی، کوئی تحریک نہیں چلی. ججز عدلیہ کا جو کردار ہے وہ بہت زیادہ کرٹیل کر دیا گیا، بہت زیادہ اس کو جو ہے وہ فکس کر دیا گیا. اب ہم ماضی میں دیکھتے تھے، کیونکہ آپ ایک پائے کے وکیل بھی ہیں اب سیاستدانوں نے کے ساتھ ساتھ، ماضی میں ہم دیکھتے تھے افتخار چودھری کا معاملہ تھا، دوسرے معاملات تھے، وکلا تحریکیں، عدلیہ تحریکیں چلتی تھیں. آج آپ کو کیا کمیاں اور کوتاہیاں لگ رہی ہے سسٹم کے اندر اوور آل کہ سب جو ہے وہ بیٹھے اور اپنے حق کے لیے بھی کوئی بات نہیں کرتا؟ دیکھیں وہ تو ہم کر رہے ہیں. کل جو ہے انشاءاللہ ہمارا آل پاکستان لائرز ایکشن کمیٹی کی کل اجلاس ہے اور یہ ہم بالکل تحریک چلائیں گے انشاءاللہ. لیکن مجھے حیرت ہوتی ہے، میں بالکل یہ صحیح کہہ رہے ہیں، 18ویں ترمیم میں تھا. آپ کو علم ہونا چاہیے کہ 18ویں ترمیم ہو یا میثاق جمہوریت ہو جو منضبط کیا گیا مئی 2006 میں، وہ بھی میں بے نظیر بھٹو رانی شہید لندن میں جب تھی اور محترم نواز شریف صاحب کے ساتھ ہوا تھا، باقی سارے بھی اس پر اتفاق کیا تھا ساری جماعتوں نے. اور اس کی روح جانتے ہیں آپ کیا تھی؟ پتہ ہے کیا تھی روح اس کی؟ میں تو حیران ہوتا ہوں کہ یہ پیپلز پارٹی کو کیا ہو گیا ہے اور نون لیگ کو کیا ہو گیا، کیونکہ اس کی روح یہ تھی کہ کبھی آج سے بعد کبھی ہم فوج کی مداخلت سیاست میں نہ ہونے دیں گے، نہ اس کو گوارا کریں گے، نہ کسی کی جماعت میں مداخلت کرنے دیں گے، نہ کسی کے کندھوں پر سوار ہو کر آئیں گے، نہ کسی کو حکومت گرانے دیں گے، توڑنے دیں گے، اور ہم جو ہے بالکل مثبت سیاست کریں گے اور آئندہ کوئی کسی کے خلاف جو ہے کوئی انتقامی کارروائی نہیں ہوگی. تو روح تو جو میثاق جمہوریت کی تھی آپ نے مجروح کر دی.
جب آپ نے ماشاءاللہ ہر جگہ فیلڈ مارشل صاحب کو جو ہے وہ جو پاپائے روم بنا کر ان کو جو ہے ان کی غلامی میں چلے گئے تو پھر کہاں سے رہ گئی. اور پھر یہ کہتے ہیں 18ویں ترمیم کی بات کرتے ہیں. 18ویں ترمیم کا تو عدلیہ کی آزادی اس کا جو ہے پہلا شعار تھا کہ سینئر موسٹ جج جو ہوگا سپریم کورٹ کا وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہوگا. ارے بابا اس کو منہدم کر کے رکھ دیا. پھر آپ نے کہا ٹرانسفر نہیں ہو ججز کی بغیر مرضی کے نہیں ہوگی. یہ مشرف نے پہلے بغیر مرضی کے کیا ہوا تھا. آپ نے جو ہے 18ویں ترمیم میں ہم نے وہ کہا کہ جج کی مرضی کے بغیر اس کی ٹرانسفر نہیں ہو سکے گی. اب یہ بھی ریورس کر کے انہوں نے کر دیا. اس میں یہ بھی نہیں تھا. جوڈیشل کمیشن جو بنا تھا اس میں پریمسی جو تھی وہ جوڈیشری کی چوائس زیادہ تھی. اس میں آپ نے ایگزیکٹو کو لا کے رکھ دیا. تو 18ویں ترمیم کو تو آپ نے ویسے ہی دفن کر دیا. اب جو 500 ارب روپیہ فوج کو چاہیے وہ ان کے لیے تو وہ ظاہر ہے کہ صوبوں سے ہی لیں گے. وہ دیکھیں آپ باقی NFC ایوارڈ کو بھی انٹرسپشن ہونی ہی ہونی ہے. تو اس لیے یہ خاطر جمع رکھیں. باقی کا اس طرح سے جو ماشاءاللہ بات کرتے ہیں اسی تنخواہ پہ کام کریں گے کیونکہ ان کو ہوا جو ہے انفارچونیٹلی وہ دکھایا جاتا ہے عمران خان کا کہ اگر عمران خان کا ہوا دکھا کر ان سے ہر چیز وہ کروائی جا رہی ہے جو ملک کے مفاد کے خلاف ہے, جو جمہور کے مفاد کے منافی ہے, جو عوام کے جو ہے مفادات کے جو بالکل متصادم ہے. اور ایک چیز بتا دیں کہ انہوں نے جو ہے عوام کی بھلائی کے لیے اس 26ویں ترمیم میں ہو یا 27ویں ترمیم میں ہو یا فار دیٹ میٹر 28ویں ترمیم جو یہ کرنے جا رہے ہیں اس میں ایک چیز بتا دیں کہ یہ عوام کے مفاد میں ہے. اس سے ہماری معیشت اٹھ جائے گی, اس سے ہماری افراط زر ختم ہو جائے گی, اس سے جو ہے لوگوں کو ادویات جو ہے سستی ملنا شروع ہو جائے گی, اس سے اجناس خوردنی جو ہے اس کو دستیاب ہو جائے گی, اس سے ہمارا پیٹرول یا پیٹرولیم مصنوعات جو ہے وہ کم ہو جائیں گی یا انڈسٹری ہماری جو ہے فعال ہو جائے گی. ارے بابا عوام کو کیا ہے ان چیزوں سے جو یہ اپنے آپ کو استثناء کرتے جا رہے ہیں. اور کبھی دنیا میں سنا ہے کہ استثناء ہو اور یہی نہیں ہے استثناء, آئندہ کے بھی تا حیات استثناء ہے. جو پہلے کے جرم ہیں ان سے بھی استثناء, جو اب ہوں گے وہ بھی استثناء, اور جو آئندہ ہوں گے وہ بھی تا حیات استثناء. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آپ جو مرضی ملک کو ساتھ تباہی پھیریں, جو مرضی آپ آئین سے کریں, کھلواڑ کریں, آپ کو کوئی بات پرس نہیں ہوگی, آپ کو کوئی پوچھا نہیں جائے گا. یہ اسلام کے بھی مذاقی ہے. آرٹیکل 126 جو ہے وہ آرٹیکل واضح طور پر کہتا ہے کہ کوئی قانون جو ہے وہ قرآن اور سنت کے متصادم نہ بنایا جائے گا, اور اگر کوئی ہوگا بھی قرآن اور سنت کے خلاف تو اس کو جو ہے ڈھانچہ ڈالا جائے گا, اس کو جو ہے ترمیم کر کے اس کو ڈالا جائے گا اسلام اور قرآن کی سنت. اور مجھے بتائیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا خلفائے راشدین نے ایک شخص کو بھی کبھی اس بنا پہ استثناء دیا ہو کہ وہ عہدہ منصب اس کا بہت بڑا ہے یا اس کا جو ہے عہدہ بڑا ہے یا اس کا جو ہے بڑا آدمی ہے یا کوئی بڑا, یہ تو کبھی اسلام کی روح کو مجروح کرتا ہے. کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ تھا کہ اگر میری بیٹی بھی کوئی جرم کرے گی تو میں اسے بھی جو ہے سزا دوں گا. تو یہاں تو بالکل گنگا ہی ہم نے ریورس کر دیا ہے. اسلام کے بھی متصادم ہے, آپ کی آئین کے بھی منافی ہوا ہے. اور میں حیران ہوتا ہوں کہ اتنی جمہوری جماعتیں جو اپنے آپ کو کہتی ہیں, کبھی ووٹ کو عزت دو کہتے ہیں اور کبھی جو ہے آئین کے خالق کہتے ہیں, انہوں نے آئین کو بھی تباہ کر دیا اور جو ہے جمہوریت کو بھی فنا کر کے رکھ دیا. اور آگے 28ویں ترمیم میں یہ دونوں بھی ماشاءاللہ میرے خیال میں اڈیالہ جیل میں ہوں گے, بڑی پارٹی کے سربراہ. اچھا ٹھیک ہو گیا ہے, واپس جاؤں گی. سینٹر گیلچن صاحب, امپورٹنٹ بات تو یہ بھی ہے ایک اور کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو لڑائی جھگڑا بن گیا ہے اب 28ویں ترمیم والے معاملے پر بھی, اور شرجیل نام ایمن صاحب آج جواب دے رہے ہیں ادھر مصطفیٰ کمال صاحب کو, تو کوئی پرابلم ہے کیا آپ لوگوں کو اگر یہ بات کی جاتی ہے کہ جی NFC ہوتا ہے, آج PFC کی انہوں نے بات کی کہ وسائل کی تقسیم کر دیں, در تقسیم ہو جائے لوکل لیول تک, تو کیا اس میں کوئی پرابلم ہے؟ دیکھیں ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں. وسائل کی تقسیم ہم تو چاہتے ہیں کہ گراس روٹ تک جائے, جہاں پہ ڈیولپمنٹ نہیں ہے وہاں تک
डेवलपमेंट जाए। सिर्फ जैसे लाहौर के लिए भी कहा जाता है कि डेवलपमेंट सिर्फ लाहौर में हो रही है, साउथ पंजाब बहुत बैकवर्ड है, इस तरह से हम सिंध के भी बैकवर्ड इलाकों में डेवलपमेंट चाहते हैं और वसाइल की तकसीम पे तो हमें कोई क्वेश्चन नहीं है। लेकिन इनकी सुई जब फंसती है सिर्फ उनके ही इलाकों तक या जहाँ पे उनके 2-4 सीटें निकल आती हैं, तो वहाँ पे उनका इश्यूज होता है कि पूरे के पूरे वसाइल वो वहीं दे दो। तो इस तरह से तो नहीं हो सकता है। मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी हर मुस्बत जो भी चेंज प्रपोज होगी, किसी की तरफ से भी प्रपोज हो, उसको तस्लीम करेगी। जहाँ तक 18वीं तरमीम का ताल्लुक है, तो 18वीं तरमीम के बाद अभी जो तरामीम हुई है या कॉन्स्टिट्यूशन की रूह तो ये है कि पार्लियामेंट की मर्जी है कि वो जो भी चाहे वो एक ड्यू प्रोसेस के साथ उसमें तरामीम ला सकती है। इसको तो तस्लीम किया जाए ना, जो पीटीआई नहीं कर दिया। पीटीआई का तो मुतालबा यही रहा है कि भाई हम एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे, हम उसके हमें लाडला बनाकर प्राइम मिनिस्टरशिप दी जाए। किसी पॉलिटिकल पार्टी से बात ही नहीं करना चाहते ना। किसी को कोई इशू है तो ये लोग तो पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं ना, वो प्रपोजल्स लेके आए ना। सिर्फ और सिर्फ इनको किसी तरमीम पे जाओ, किसी भी बात पे जाओ, तो इनका तो पीटीआई का तो यही रहता है कि अफसोस से कहा जा सकता है कि अपोजिशन में वो है, अपोजिशन अपना अगर भरपूर रोल प्ले करती। खोसा साहब तो अच्छी तरह जानते थे किस तरह से तहरीकें चलती हैं और किस तरह से होता है। लेकिन इमरान खान का यही है कि भाई मुझे किस तरह से वजीर-ए-आज़म बनना है, मुझे वजीर-ए-आज़म बनाओ, और किस तरह से बना तो पहले बनाया उस तरह से बनाओ। तो इस तरह से तो मुल्क नहीं चल सकता है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट यहाँ तनकीद हो सकती है, इस्तनासर पे तनकीद हो सकती है, बाकी बातों पे तनकीद तो हो सकती है, लेकिन प्रोसेस तो ये है कि पार्लियामेंट्री सुपरमेसी हो। पार्लियामेंट अगर बैठकर कल कोई भी तरमीम करती है तो कर सकती है। उसमें अगर 1-2 जजेस की ख्वाहिश के मुताबिक तरमीम नहीं होती है तो उसको वो एक पार्लियामानी रूह के खिलाफ तो नहीं कहा जा सकता ना। पार्लियामानी रूह ये है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 में तो हमने जो पढ़ा है तो उसमें तो ये लिखा हुआ है कि जब भी पार्लियामेंट चाहेगी तो जिस किस्म की भी तरमीम करना चाहे वो कर ले। और यकीनन इस दफा भी वही हुआ है। जो हमारी पार्टीज हैं, पाकिस्तान के सबसे ज्यादा जो जमहूरियत के लिए लड़ने वाली पार्टी है वो पीपल्स पार्टी रही है। पीपल्स पार्टी ने अपना कोई स्टैंड वापस नहीं लिया है। कहा तो तरमीम हमारी तीसरी मीटिंग से पहले कहा जा रहा था कि भाई पीपल्स पार्टी अपने इक़्तिदार के लिए कॉम्प्रोमाइज कर देगी, ये करेगी, वो करेगी। हमने अपना उसूली मौक़िफ़ रखा जो पीपल्स पार्टी की बुनियाद रही है। उसमें कहीं पे मुफाहमत के मामलात में पाकिस्तान में जिस किस्म की डेमोक्रेसी है उसमें गिव एंड टेक जरूर हुए हैं। बाकी तो पीपल्स पार्टी ने हमेशा अपने उसूल के मुताबिक सियासत की है और वो सियासत करती रहेगी। सिंध की तकसीम की जब भी उनकी मर्जी पड़ती है तो सिंध की तकसीम कर देंगे, ये सूबा बना देंगे, वो सूबा। कराची तो हमारा है, ये कौन होते हैं कि भाई सूबा बनाने की बात करने वाले। कॉन्स्टिट्यूशनली भी जो प्रोसेस है वो इजाजत नहीं देता है। ये तो नफरतें फैलाने के बराबर बात है कि चंद लोग एक ग्रोह आकर बैठकर पूरे सूबे की बात करें कि हमको ऐसा पसंद है, हमको ऐसा पसंद है। ये इन लोगों को तो शुक्र करना चाहिए कि हम लोगों ने इनको दिलों में बसाया हुआ है, हम लोग इनके लिए कुछ नहीं कहते हैं। लेकिन जब सिंध के हक़ानियत पे बात आएगी तो सिंध के लोग किसी को बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो सबसे बेहतर जो हमारे मुल्की मफाद में है, जो हमारे सिंध के लोगों के मफाद में है, वो ये है कि इस किस्म की नफरत अंगेज बातें ना की जाए ताकि हमारे मुल्क का हमारे सूबे का सुकून बरकरार रहे। ठीक है, मैं खोसा साहब आपसे भी एक तरफ से सारे मामलात हैं, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं दहशतगर्दी का भी मामला है जिसके ताने बाने अफगानिस्तान से जहाँ मिलते हैं।
ایک زمانے میں ہمارا کبھی انڈیا کے ساتھ ایشو ہوتا ہے، اب افغانستان سے بھی ہمارے اوپر جو ہے وہ دہشت گردی کا معاملہ چل رہا ہے. آپ اس کو بھی کیسے دیکھ رہے ہیں سارے معاملے کو؟ جواب دیتا ہوں ذرا بہت احترام، میں یہ بالکل تسلیم کرنے کو تیار ہوں کہ پارلیمان کا بالکل اختیار ہوتا ہے، لیکن وہ پارلیمان جو عوام کی منتخب ہو. آپ کے آئین میں لکھا ہوا ہے وی دا پیپل آف پاکستان تھرو دی چوزن ریپرزینٹیٹو. تو یہ دل پر ہاتھ رکھیں کہ کیا یہ چوزن ریپرزینٹیٹیوز ہیں جو پارلیمان کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں؟ 180 سیٹیں جیتنے والا جیل میں ہے، اڈیالہ جیل میں. 17 سیٹیں جیتنے والا وزیر اعظم ہے. قوم 47 کی پیداوار. پہلے تو یہ ان کو بالکل نہ یہ چوزن ریپرزینٹیٹیوز ہیں، نہ اس پارلیمان کو اختیار ہے کہ وہ آئین کے ساتھ کھلواڑ کریں. پہلی بات یہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ بدقسمتی ہے کہ ہم بجائے اس کے کہ سیاستدان آپس میں بیٹھ کر جو ہے اس کے فیصلے کریں کہ جو ہے اور جو ہے اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے مداخلت سیاست میں نہ کرنے دیں، یہ الٹا ان اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پر چڑھ کے اقتدار میں آنا چاہتے ہیں اور موجود ہیں. اور وزیر اعظم کا کوئی دورہ بتا دیں کہ وہ جو ہے فیلڈ مارشل کے بغیر گئے ہوں اور فیلڈ مارشل صاحب کے کندھوں پر سوار ہو کر انہوں نے جو ہے اپنا تعلقات استوار نہ کیے ہوں یا اپنی جبلت. یہ میں دعوے سے کہتا ہوں، میں یہاں لاہور سے MNA بنا ہوں، میرے ساتھ والے حلقے سے شہباز شریف ہارا ہوا ہے، نواز شریف ہارا ہوا ہے، یہ جو ہے ڈاکٹر یاسمین سے ہارا ہوا ہے. یہ بغیر گارڈز کے، بغیر ڈالوں کے، بغیر رینجرز کے، بغیر پولیس کے، بغیر گلو بٹوں کے یہ اپنے علاقے میں نہیں جا سکتے. یہ حد العزیزی کا یہ عالم ہے. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم عوام کے نمائندے ہیں. وہ کہاں گیا جو ووٹ کو عزت دو والا؟ اس طرح ووٹ کو عزت دینا ہوتا ہے کہ ہارنے کے باوجود آپ جو ہے ڈٹھائی سے آپ پارلیمان میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کہتے ہیں آئین کے ساتھ جو مرضی کھلواڑ کریں، ہمارا حق ہے اس لیے کہ پارلیمان جو ہے وہ سپریم ہے، سوورن ہے اس لیے. اور آپ جس طریقے سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ جس طریقے سے 2/3 انہوں نے حاصل کی ہے، وہ بھی معاف کیجیے گا. کیا یہ دنیا میں کہیں ہوا ہے کہ متناسب نمائندگی کی بنیاد پر جو ہے مخصوص نشستیں ملنا تھیں جو ہماری 60 سیٹیں تھیں وہ اٹھا کے جو ہے ان کو دے دی گئی، حکومتی کارندوں کو دے دی گئی؟ ایک بھی یہ پیپلز پارٹی سے MQM کا ایک بھی جیتا ہے جو MQM کے 17 انہوں نے کراچی سے بنا دیے ہیں، ایک بھی جیتا ہوئے نہیں، بلکہ 4 سے 5ویں نمبر پر یہ ان کے جو ہے خیر سے آئے تھے. اس لیے مت کریں کہ ڈھونگ رچایا ہوا ہے جمہوریت کا، اور پھر اگر جو کچھ کرنا ہے وہ تو کر گزریں گے، آپ دیکھ لیں گے ہوگا. اور نتیجہ یہ ہوگا کہ ان کی لڑائیوں کی وجہ سے سیاستدانوں کی یہ جو ہے وہ ان کو تو کھلی ایک بالکل کلین ملی ہوئی ہے، ان کو جو ہے اپنی من مانی کرنے کی جو ملی ہوئی ہے. اپنے آپ کو استثناء دلا دیا ہے کیونکہ مشرف کو سزائے موت ہوئی تھی، تو اس لیے جنرل مشرف کی یہ نہیں چاہتے کہ وہ دہرایا جائے، اگرچہ اس کو بھی کسی نے ہاتھ نہیں لگایا تھا اور باہر آرام سے جانے دیا تھا اور وہ دبئی میں رہا، لیکن اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے. اس کو وہ بیماری ہوئی جو دنیا میں شاید کسی کو نہیں ہوتی ہے اور اس کا جسد خاکی واپس آیا. لیکن سزائے موت ہونے کے باوجود اس کو یہاں فل پروٹوکول کے ساتھ جو ہے رائل سلیوٹ دے کر اس کو جو ہے یہاں تدفین اس کی گئی، کیونکہ یہ اپنے کسی جو ہے سربراہ کو یہ بے عزت ہونا نہیں گوارا کر سکتے. بھلے سیاستدان ذلیل ہوتے رہیں، بھلے ان کو پھانسیاں لگتی رہیں، بھلے وہ جیلوں میں جڑتے سڑتے رہیں جھوٹے سچے کیسز میں، جس طرح بھی ہو ان کو جو کچھ ہو، لیکن ان کو تو ظاہر ہے. اور یہ سیاستدانوں کی میں سمجھتا ہوں آپس میں یہ لڑائیوں کی وجہ سے ہے. پاکستان دیکھیں نفرتوں کا متحمل نہیں ہے، خدا را ہوش کے ناخن لیں. ملک جو ہے اس وقت ڈوب رہا ہے اور نیروں کی طرح ہم بانسریاں بجا کے آپس میں لڑائیاں کر رہے ہیں. سیاستدان ان کو چاہیے مل بیٹھ کر جو ہے ملک کے بارے میں سوچیں، جمہور کے بارے میں سوچیں، عوام کے بارے میں سوچیں. آئین کو جو ہے کھلواڑ کرنے کی بجائے یہ آئین کو مضبوط کریں اور اس پر عملداری کو یقینی بنائیں. رول آف لا جس ملک میں نہیں ہوتا ہے، دیکھیں چرچل کو کسی نے کہا تھا کہ یہ بتاؤ
क्या हम जंग अजीम जीतेंगे, जब जंग अजीम हो रही थी। तो उसने काउंटर क्वेश्चन किया कि ये बताओ कि अदालतें हमारी इंसाफ कर रही हैं। तो उसने कहा जी अदालतें बिला खौफ व खतर लोगों को इंसाफ दे रही हैं। तो चर्चिल ने कहा फिर हम जंग कभी नहीं हार सकते, क्योंकि जिस कौम में, जिस लोगों को, जिस मुआशरे में इंसाफ फराहम होता है, इंसाफ मुयस्सर आता है, वो कौमें हमेशा मजबूत होती हैं और वो कभी शिकस्त नहीं खा सकती हैं। और देखा आपने कि अल्टीमेटली आपके एलाइज ने जंग जीती और एक जो है अमन आया। अमन तो खैर आया, मगर आर्जी तौर पर आया। अब फिर जिस तरह आपने अभी सवाल किया, हमारी क्या ये पॉलिसी है कि हमने सारों को अपना एंटेगोनाइज किया हुआ है? हमने अफगानिस्तान के साथ भी, हमने हालांकि 40 साल हमने उनकी मेहमान नवाजी की है, और अब हमने उनके खिलाफ जो है उनको पैक करके तो वापस भेजना शुरू कर दिया है। और हम जो है वहाँ एक अजीब कैफियत में, बजाय इसके कि वो अपनी जो है फॉरेन पॉलिसी को ठीक करें और अपना जो है सियासी कुव्वतों को इस्तेमाल करते हुए हम किसी जो है टेबल पर जाकर और कोई नेगोशिएट करके तो हम अमन को बहाल करें। इंडिया के साथ हमारी वो तो जब से बना है पाकिस्तान तब से कश्मीर का इशू है, और वो उनके साथ भी हम मुतहारिम हैं। और ईरान के साथ भी हमारे कोई ऐसे इतने खूबसूरत ताल्लुकात नहीं है अभी तक। उनकी ईरान गैस पाइपलाइन अभी तक हमने लटकाई हुई है, और हमारे खिलाफ जो है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में वो जाने वाला है। तो इस तरह से अगर हमने सारे हमसायों के साथ अपना जो है वो किया हुआ है, तो मुझे समझ नहीं आती है किस बात पे इतरा रहे हैं हम कि सिर्फ अगर सऊदी अरब से हमने डिफेंस पैक्ट कर लिया है तो हम क्या अमन का गहवारा बन के रह गए हैं, और हम यहाँ जो है जो एक उसका चौधरी का रोल अदा कर रहे हैं इस रीजन में और इस खित्ते में। तो मेरे ख्याल में हमें जो है ये शऊरी तौर पर सोचना चाहिए कि हमारा फॉल्ट लाइन कहाँ है, क्यों हम जमहूरियत को जो है वो चलने नहीं देते, क्यों हम आइन पर अमलदारी नहीं करते, क्यों हम कानून की तस्दीक करते हैं बजाय इसके कि कानून को फॉलो करें, क्यों हम चाहते हैं कि बादी और लॉडी बनाया जाए। हमने IMF के पास अपनी 3 नस्लें गिरवी रखी है, और 17.5 खरब का जो हमारा बजट है उसमें से 8.5 खरब हमने वो उसके IMF के जो लोन की किस्तों में जो हमने सूद देना है, और बाकी का हमारा जो है वो फौजी अखराजात में सर्फ हो जाना है। ना हमारी तालीम की तरफ कोई तवज्जो है, ना हेल्थ केयर की तरफ तवज्जो है, लोग बढ़ते रहे भले, और ना ही हमारा कोई और माशी टारगेट है कि हमारी इंडस्ट्री किस तरह फ़ाल हो सकती है जो डूबी पड़ी है। तो पता नहीं हम किस जानिब जो है मबजूल होकर अपने आप को चला रहे हैं, और किस गलत फहमी में है कि हमारी जो है बड़ी मईशत जो है वो मेगा इस वक्त जो है ठीक हो गया। जी बहुत शुक्रिया, बिल्कुल ऐसे ही लतीफ़ खोसा साहब आपका और सेंटर के दोनों मौजूद को बेहद शुक्रिया। नाज़रीन के साथ अपनी मेज़बान से दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।